السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مي بخيت عديق الرميثي اب كساتو اس چنل كثرو ابو ظبي بيجن اسيشن کا چنل ہے. واحد چنل جس میں آپ کو کبوتر بازی کا بارے میں جو انفارمیشن آپ حاصل کرنا چاہتے آپ کو اسی چینل کے تھرو ملیں گے، سوا کبوتر کا اڑانے کا فن یا کبوتر کا جوڑے لگانے کا بریدنگ کے لیے شعبے میں یا ان کی اڑان کا شعبے میں یا ان کی شناخت کا بارے میں. اور میں پتا ہوں کافی شکین لوگ پورا پاکستان میں ہیں سوا یا پورا دوسرا ممالک میں، گلف میں یا عرب ممالک میں یا ایشیا میں. اس پوائنٹ جو کبوتر کا شناخت ان کو جنونی تجسس رکھتے ہیں، اس چینل کے تھرو آپ کو ملے گا سب معلومات.